قالت يا ايها الملا افتوني في امري, اس نے کہا سردارو ذرا مجھے اس معاملے میں مشورہ دو. ما كنت قاطعتا امرا حتى تشهدون, میرا یہی معاملہ رہا ہے کہ میں کسی معاملے میں فیصلہ نہیں کیا کرتی, کسی اقدام کا فیصلہ نہیں کرتی جب تک کہ آپ لوگ بھی موجود نہ ہوں اور آپ لوگوں سے مشورہ نہ ہو جائے.